अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कैसे हैं आप? हज के सिलसिले में जो मज़ीद गुफ्तगू करने के लिए इंशाअल्लाह हाज़िर हूँ। तो आज की वीडियो में हम ये बताएंगे कि हज में जब आप जाएंगे यहाँ से आपने साथ क्या क्या चीज़ लेके जानी है, पैकिंग के हवाले से क्या क्या चीज़ ज़रूरी है जो आपको वहाँ पे काम आएगी। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले जब आप अपना बैग वगैरह पैक करेंगे, लगेज वगैरह आप तैयार करेंगे, तो आपने कपड़े जो है ना अपने इसके हिसाब से लेके जाने हैं। 5 जोड़े, 6 जोड़े, जितने भी आपके पास हैं, तो आपने वहाँ पे साथ लेके जाने हैं। तो कपड़े जब 40 दिन ज़ाहिर बात है आपने वहाँ पे गुजारने हैं, तो कपड़े गंदे भी होंगे, धोने भी पड़ेंगे। तो उस सिलसिले में जब अज़ीज़िया में हर हाजी जो है सरकारी जो उस पे जाता है, उसकी रिहाइश होती है अज़ीज़िया में। अज़ीज़िया में वहाँ पे बिल्डिंग के ऊपर सबसे आखिरी फ्लोर में 5th में या 6th में मशीनें होती हैं, ठीक है, ड्रायर वाली मशीनें होती हैं, बड़ी मशीनें। तो वहाँ पे आप कपड़े अपने धो सकते हैं। तो ज़्यादा कपड़े लेके जाने की ज़रूरत नहीं है साथ, क्योंकि आपने वज़न ही लेके जाना है, वज़न उठाना है। वापसी पे जब आएंगे आपका जो है ना, आपने वहाँ से खजूरें वगैरह भी होंगी, ज़मज़म भी होगा, ख़रीदारी भी की होगी, तो वेट जो है ना बहुत प्रॉब्लम करता है। तो इतने ज़्यादा जोड़े कपड़ों के लेके नहीं जाने, ठीक है, इतने लेके जाने जो आसानी से आप संभाल सकें। तो वहाँ पे आप अज़ीज़िया के ऊपर, होटल के ऊपर भी आप जो है ना मशीन में भी धो सकते हैं। और आप इसके अलावा आप वहाँ पे धोबी होते हैं, ड्राई क्लीनर होते हैं, आप उनसे भी जो है ना धुलवा सकते हैं। एक जोड़ा धोने का तकरीबन 10 रियाल वगैरह वो लेते हैं। 10 रियाल का एक जोड़ा आपको धो के प्रेस करके आपको तैयार करके आपको वो रेडी करके एक दिन में आपको दे देते हैं। तो बेस्ट यही है कि कम लेके जाएँ। कोशिश करें, अगर हिम्मत है तो आप ख़ुद कपड़े जो है ना अपने आप खुद धोएँ, पता नहीं चलता इंशाल्लाह, ऐसे आराम सुकून से धुल जाते हैं जल्दी में। तो उसके अलावा आपने जो साथ लेके जाना है, अगर किसी के पास 7 बच्चे हैं छोटे, तो बच्चों के लिए आपने यहीं से चीज़ों की अरेंजमेंट करनी है। फॉर एग्ज़ाम्पल, जो बच्चा दूध पीता है, तो उसका जो है ना, जो खुश्क दूध होता है, जो पाउडर वाला दूध, जो आप डब्बे वाला दूध इस्तेमाल करते हैं, तो यहीं से लेके जाएं अपने साथ। 40 दिन के हिसाब से बच्चे का आपने दूध अपने साथ लेके जाना है, क्योंकि जो दूध यहाँ लैक्टोजन या दूसरा जो नीडो वगैरह आप यहाँ से जो लेके जाएंगे, यहाँ पे आपको बहुत सस्ता मिलेगा। अब वहाँ जब जाएंगे हरम शरीफ में, जब उधर मक्का मदीना में अजीज़िया में, आपको जो है यहाँ जो पैकेट 1000 का मिलता है, वहाँ पे आपको 30-40 रियाल का मिलेगा। तो वो तकरीबन 3 गुना ज़्यादा वहाँ पे उसकी कीमत होती है। तो यहाँ से लेके जाएं। बच्चों के पैम्पर्स वगैरह आप लेके जाने हैं तो यहीं से लेके जाएं। वहाँ उनकी कीमत बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि मैं फ़र्स्ट टाइम मैं गया था उम्रे पे साथ फैमिली के साथ, तो मुझे एक्सपीरियंस है। तो बहुत इस पे जो है ना आपका ख़र्चा बहुत ज़्यादा होता है। तो ये चीज़ें आपने इसका ख़्याल करना है। इनके वाइप्स, उनके पैम्पर वो लेके साथ जाएँ। यहाँ से पाउडर, लोशन, जितना जो चीज़ें भी हैं वो यहीं से पाकिस्तान से लेके जाएँ, क्योंकि सऊदीया में 3-4 गुना कीमतें इसकी बहुत ज़्यादा होती हैं, ठीक है। उसके साथ आप अपने साथ जो है ना बैग में आप ड्राई फ्रूट वगैरह ज़रूर रखें। ड्राई फ्रूट रखें, यहाँ से चिप्स वगैरह लेके जाने हैं, जिसने स्नैक्स वगैरह हैं, चिप्स और ड्राई फ्रूट आप अपने साथ लेके जाएं। ये ड्राई फ्रूट आप जब तवाफ़ के लिए जाएंगे हरम से, तो अपने साथ ले जाएं, तो तवाफ़ के दौरान आप इस्तेमाल करें, ठीक है। खजूर वगैरह वहीं से ख़रीद लें, ड्राई फ्रूट यहाँ से ख़रीद लें। यहाँ ड्राई फ्रूट सस्ता है, वहाँ ड्राई फ्रूट बहुत महंगा है, ठीक है। यहाँ से ड्राई फ्रूट ले जाएँ, चॉकलेट ले जाएँ बच्चों के लिए, चिप्स वगैरह ले जाएँ, ठीक है। केक वगैरह जो यहाँ होते हैं वो 1-2-3 डब्बे वो लेके जाएँ। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से लेके जाएँ। यहाँ बहुत आपको सस्ती पड़ेंगी। वहाँ आपके पास इतना टाइम, सबसे कीमती चीज़ हमारा वक्त होता है। अब इन चीज़ों को ख़रीदने में हम वहाँ पे वक्त लगा देंगे। इससे बेहतर ये है कि हम यहाँ से सारी चीज़ें लेके जाएँ और हम ख़रीदारी वहाँ पे कम से कम करें, ठीक है। इसके अलावा जो एक और चीज़ जो है आपने लेके जानी है मोबाइल वगैरह चार्ज करने के लिए, वो अक्सर कमरों में दी होती हैं, एक्सटेंशन वगैरह होती हैं। हर कमरे में होती है, उनकी तरफ से होती है, बिल्डिंग वालों की तरफ से। लेकिन हमको बहुत सारे कमरे मैंने ऐसे देखे हैं वहाँ पे वो काम ही नहीं कर रही थी। तो अपने लिए अपने साथ अपनी एक्सटेंशन आप एक लेके जाइएगा, जिसमें आपके पास जो चार्ज लगाने वाला हो, 3 जिसके 3 आगे 3 शुआ, जो जिसको हम कहते हैं अपनी ज़ुबान में, ये वाला होना चाहिए, ठीक है। जिसमें आप चार्जर लगा सकें, अपने जो है ना दूसरी चीज़ें आप चार्ज कर सकें, आपको जो है ना इसके बहुत काम आएगी, ठीक है। थर्ड, एक और चीज़ जो है इसके बाद आप जो लेके जाएंगे, वो एक केतली, चाय बनाने वाली केतली जो है वो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आपको तो चाय एक टाइम मिलेगी,
کھانے میں رات کو کبھی آپ کو چائے ملے گی، کبھی آپ کو گرین ٹی ملے گی، وہ آپ کو ملے گی، لیکن وہ رات کے ٹائم ہی ہوگی۔ دن میں اگر آپ کا من ہوا کہ آپ چائے بنا لیں یا آپ قہوہ بنا لیں تو یہ بہت ضروری ہے۔ آپ یہاں سے گرین ٹی بھی لے کے جائیں، چینی تھوڑی سی یہیں سے لے کے خرید کے چلے جائیں، تو جب آپ کا دل ہو آپ جو ہے نا گرین ٹی لے کے چائے اپنا قہوہ وغیرہ بنا لیں۔ اگر آپ وہاں باہر سے لیں گے تو چائے کا جو کپ ہے وہ 10 ریال کا یا 15 ریال کا ہوتا ہے، گرین ٹی کا بھی کپ 10-15 ریال کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں آپ اپنے ساتھ لے کے جائیں گے، بہت کام آئیں گی۔ کیتلی، پانی والی کیتلی اس لیے کام آئے گی کیونکہ آپ کے ساتھ اگر بچے ہوں گے تو یہاں بچوں کے لیے آپ نوڈلز وغیرہ ساتھ لے جائیں، ٹھیک ہے۔ ویسے حج میں تو کھانا وغیرہ وہاں سے ملتا ہے، پورا اچھا کھانا ہوتا ہے الحمدللہ، تو وہ کھانا وغیرہ ملتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر بچے اگر خواہش کریں نوڈلز وغیرہ بنانے کی تو آپ کیتلی میں ہی پانی گرم کر کے اس کو بنا سکتے ہیں، آپ جانتے ہیں طریقہ، تو کیتلی اس لیے بہت ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ایک چائے کا ایک کپ ہوتا ہے جو بازار سے ملتا ہے بڑا سا، جس میں جو ہے نا چائے گرم رہتی ہے، قہوہ وغیرہ چائے وغیرہ گرم رہتی ہے، بڑا سا کپ ہوتا ہے، تو آپ وہ اپنے ساتھ لازمی لے کے جائیں۔ میں نے پروگرام تھا میرا کہ میں لے کے جاؤں گا لیکن میں بھول گیا۔ وہ کیا کام آئے گی جب آپ رات کو یہاں چائے لیں گے، ٹھیک ہے، آپ اپنے کپ میں لے کے بھر کے لے کے جائیں گے، وہ آپ کے جب روم میں بھی آپ جا کے وہاں پی سکتے ہیں، تو آپ کی چائے گرم رہے گی، وہ آپ کو ہر جگہ کام آئے گی۔ آپ یہاں سے چائے بنا کے ساتھ لے جائیں، حرم چائے جا رہے ہیں تو ساتھ اس کپ میں جو ہے نا آپ اپنے ساتھ لے جائیں، ٹھیک ہے، وہ آپ کو انشاءاللہ کام آئے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو چارجنگ وغیرہ ایکسٹینشن وغیرہ کا میں نے آپ کو بتا دیا، وہ اپنے ساتھ لے کے جانی ہے۔ سرف وغیرہ کپڑے دھونے کے لیے سرف جو ہے نا وہاں سے بھی ملتا ہے، وہاں بہت مہنگا ہے، یہیں سے لے کے جائیں پاکستان سے اپنے ساتھ سرف وغیرہ، یہ بھی آپ کو انشاءاللہ کام آئے گا۔ اور ناخن تراش کنگھی، ٹھیک ہے، یہ والا ساتھ آپ نے لے کے جانا ہے۔ ریزر جو ہے نا اپنے ریزر وغیرہ اپنے ساتھ لے کے جانے ہیں۔ ایک تو آپ جب عمرہ کریں گے، عمرہ کرنے کے بعد آپ نے حلق کرنا ہوگا، ٹھیک ہے، حلق کرنا ہوگا، اس میں آپ جب وہاں حمام کے پاس جائیں گے، حمام آپ سے 5 ریال لے گا۔ حج کے دنوں میں 25-30 ریال لیتے ہیں آپ کا جو ہے نا حلق کرنے کا، ٹھیک ہے۔ ہمارے ساتھی جو تھے وہاں پہ وہ ایک دوسرے کا حلق کرتے تھے، خود ایک دوسرے کا، تو یہاں سے اچھے والا جو ہے نا ریزر لے جائیں جس سے آپ اپنا حلق خود کریں یا کسی ساتھی کو بول دیں وہ کر لیں، یہ بہت بیسٹ رہے گا۔ نہیں تو حج کے دنوں میں آپ کو حمام ملتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، پہلی بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو ملتے ہیں کوئی $20 بھی 20 ریال لیتے ہیں، کوئی 25 ریال بھی لیتے ہیں، ٹھیک ہے، عام روٹین میں 5 ریال لیتے ہیں، کوئی 10 ریال لیتے ہیں، تو یہ بھی آپ کے پیسے بچ جائیں گے۔ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ چھوٹی چھوٹی بچت جب آپ کریں گے انشاءاللہ آپ کا بہت سارا جو ہے نا بہت ہیوی اماؤنٹ انشاءاللہ آپ کی بن جائے گی، یہ آپ کی بچت میں آئیں گی انشاءاللہ۔ یہ چیزیں آپ کو کام آئیں گی، جس کو اللہ نے توفیق دی ہے وہ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، وہ تو کچھ بھی نہ لے کے جائے، وہاں سے سارا خرید لے، لیکن جن کے پاس وسائل کی کمی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ اس کو ضرور اپلائی کیجیے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو چیز تھی وہ میں نے بتایا تھا کہ ڈرائی فروٹ بچوں کے لیے، خشک اور چارجنگ ایکسٹینشن، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں آپ نے ساتھ لے کے جانی ہے۔ احرام جو ہے، احرام آپ نے 2 احرام اپنے ساتھ لے کے آپ نے جانے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک اگر میلہ ہو گیا، ٹھیک ہے، تو اس کو دھو لیں، خود دھو لیں، نہیں دھوتے تو پھر اس کو ڈرائی کلینر والے کے پاس دلانا پڑے گا۔ تو احرام کا یہ ہے کہ احرام کے دھونے کے 15 یا 20 ریال لیتے ہیں، 20 ریال دھونے کے احرام کے، کبھی 15 لیتے ہیں، کبھی 20 لیتے ہیں۔ تو آپ ایسا کریں، اگر آپ نے احرام آپ کا گندا ہو گیا، ٹھیک ہے، آپ نے دھویا نہیں ہے، تو اس سے بہتر یہ ہے کہ وہاں پہ آپ کو 20 ریال میں 15 ریال میں آپ کو نیا احرام بھی مل جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر فار ایگزامپل جس کا احرام گندا ہو گیا ہے وہ خود دھو نہیں سکتا، تو ڈرائی کلینر کے پاس لے کے جانے سے بہتر ہے کہ آپ جو ہے نا 20 ریال کا 15 ریال کا الگ سے ایک اور احرام لینے، آپ نے احرام بھی لے سکتے ہیں۔ تو جب آپ عمرے کے لیے جائیں گے، کسی میقات پہ جائیں گے، تو یاد دہانی سے اپنے ساتھ آپ نے احرام لے کے جانا ہے۔ فار ایگزامپل لوگ طائف کی زیارات کے لیے جاتے ہیں، زیارت پہ جاتے ہیں، وہاں سے واپسی پہ جب احرام بند ہوتا ہے تو بیچاروں کے پاس یاد ہی نہیں رہتا کہ احرام میں لایا ہی نہیں ہوں، تو ان کے لیے بڑی پریشانی ہوتی ہے۔ پھر وہاں پہ جو احرام یہاں 20-20 ریال کا ملتا ہے، وہاں پہ وہ 30-40 ریال میں فروخت کرتے ہیں۔ تو ان چیزوں کا آپ نے بہت خیال کرنا ہے۔
بہت ساری چیزیں ہیں آپ اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں جو آپ کے مائنڈ میں آتی ہیں، جو آپ ضروری سمجھتے ہیں کہ اپنے حساب سے ساتھ لے کے جانی ہے، تو یہ چیزیں آپ نے ساتھ لے کے جانی ہے۔ کھانے پینے کے شوقین حضرات اپنے ساتھ اچار وغیرہ لے جائیں، ٹھیک ہے۔ وہاں پہ ہمارے ساتھ وہاں پہ ایک کراچی کے ایک مہمان تھے، ایک فیملی تھی، جب ہم کھانا کھاتے تو وہ اپنے ساتھ انہوں نے اچار وغیرہ بھی لایا تھا، وہ سب کو پورے سب ٹیبل والوں کو تقسیم کرتے تھے۔ تو اس طرح یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہے نا جو آپ کو وہاں پہ کام آئیں گی، تو یہ انشاءاللہ آپ ساتھ لے کے جائیں گے، یہاں سے آپ کا ٹائم بھی بچے گا اور آپ کا پیسہ بھی بچے گا انشاءاللہ۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ نئی ویڈیو انشاءاللہ جب آپ مدینہ شریف پہنچیں گے اس حوالے سے ہوگی کہ مدینہ شریف میں آپ نے جو ہے نا کس طرح قیام کرنا ہے، وہاں پہ کس حساب سے اپنے وقت گزارنا ہے۔ روزہ رسول پہ حاضری کے تھوڑے آداب بتاؤں گا انشاءاللہ کہ روزہ رسول پہ حاضری کے کیا آداب ہیں، کس کس وقت آپ حاضری کے لیے جا سکتے ہیں، اور پرمنٹ وغیرہ ریاض الجنہ کا، اس حوالے سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔